دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے حکمران، سیاستدان، قومی ادارے اور عوام سبھی پرعزم ہیں۔ اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے سیکیورٹی فورسز کی لاتعداد قربانیاں، سنگین جرائم میں ملوث عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے فوجی عدالتیں قائم کر دی گئیں۔ کراچی میں رینجرز کی طرح فوجی عدالتوں کی مدت میں توسیع بھی ایک مسئلہ بن گئی۔ مسئلے کے حل کے لیے پیپلز پارٹی نے اے پی سی کرا لی۔ سپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس طلب کر لیا، جس میں فوجی عدالتوں کی مدت میں 2 سال کی توسیع پر اتفاق کر لیا گیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی اپنی تجاویز سے دستبردار ہو گئی ہے۔ حکومت قومی اسمبلی میں اب 2 بل پیش کرے گی، جس کو اراکین کی رائے سے منظور کیا جائے گا۔ ہاؤس میں امینڈمنٹ لانے کا ہر ایک کا حق ہے، ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے حساب سے امینڈمنٹ لا سکتی ہے۔ اتفاق یہ تو ہوا نا جی کہ ملٹری کورٹ کا بل کل پیش کر دیا جائے، چاہے وہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے حوالے سے ہے یا پاکستان آرمی ایکٹ میں امینڈمنٹ کے حوالے۔ ادھر اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ کوئی بھی فیصلہ نہیں ہوا اور معاملے کو اسمبلی میں دیکھا جائے گا۔ میڈیا سے گفتگو میں ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ فاروق ستار کا کہنا تھا کہ انہوں نے اسحاق ڈار کو پرانا مسودہ لانے کی تجویز دی تھی۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن، تاج حیدر اور فاروق ایچ نائک، تحریک انصاف کی شیری مزاری اور شاہ محمود قریشی کے علاوہ اسحاق ڈار، زاہد حامد، جام کمال، حاصل بزنجو، آفتاب شیرپاؤ، جے یو آئی کی نعیمہ کشور اور اکرم درانی بھی شریک ہوئے۔